السلام علیکم ویورز، آئی ٹی سپاٹ کے یوٹیوب آفیشیل چینل میں آپ تمام ویورز کو خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ مبین فرام آئی ٹی سپاٹ۔ ڈیئر ویورز، آج کے ویڈیو میں ہم سیکھیں گے کہ اینڈرائڈ پائے تمام سیمسنگ کے ڈیوائس پر گوگل ایف آر پی بائی پاس اور فیکٹری ریسیٹ پروٹیکشن کو کیسے بائی پاس کرتے ہیں، آج کے ویڈیو میں میں آپ کو اسی سے ریلیٹڈ بتاؤں گا۔ تو آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔